surah Fajr ilmu tentang surah itu dalam permakan Syed Nadi Hussein ibn Syed Nadi Hussein Fatihkan Khatun binti Ghulam Haidar Tasabur Hussein ibn Ahmad Hussein di Yeah.
حسینیت کے صدف میں یہ تین کی جرم ہے زہیر تین ہوں محسن سعید ہوں کہ حبیب حسینیت کے صدف میں یہ تین کی در ہیں وہ تو کام نصرت شبیر میں بڑھاتے ہی پیمبروں کی برابر کھڑے ہوئے ہر ہیں پیمبروں کی برابر کھڑے ہوئے ہر ہیں مقصد ابلیس کا یوں تم لبوں پر آ گیا مقصد ابلیس کا یوں تم لبوں پر آ گیا مقصد ابلیس کا یوں تم لبوں پر آ گیا فخر کعبہ آیتوں کا لے کے دفتر آ گیا دفتر بلادہ بنائیے گا پیش کر رہا ہوں فخر کعبہ آیتوں کا ہو کوثر ہو کے مناس ہو
बता दे मेरे पास बारह पौधा कितने लीजिएगा मगर सुन लीजिएगा इस तरह सुना जाता है गुरु भेज मोहम्मद वाले तब से हम बन रहे हसनैन बना है अब्बास और दस्ते कुदरत से कहां ऐसे मिला है अब्बास बनाना अपना बारह मेरे बुजुर्ग कर रहे हैं सब इसके बारे में जानते थे मैं तो एक भाइयों के लिए बात कर रहा हूँ वह बनाना अपना के सिलसिले से मतलब है अर्ज करता हूँ कि तब से हम बन रहे हसनैन बना है उसी सिलसिले से बाधा रोक ली या ये सब के सिलसिले से शेर अर्ज करता हूँ मुलाजा फरमाए कहाँ तक कामयाब हुआ सामाइन अपना खुद फैसला करेंगे इसके लिए कि दस्ते कुदरत से कहाँ ऐसे मिला है अब्बास दो पिसर हमको दिए हैं तो दिया है अब्बास और नम हवा पास से गुजरेगी तो जल जाए कि नम हवा
حاصل کی، بعد محسوس، بعد محسوس نہ ہو، بعد محسن نہ ہو، محسوس کمی محسن کی حق نے یوں اپنے خزانے سے دیا ہے۔ آج امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کے بعد
15 नंबर जो एक घंटे मेरे पास मंत्र है और उसके बाद मैं आ जाऊँगा नीचे एक और बाबा जो मेरे सरकार भेजे मोहम्मद इसलिए कि जब मैंने ये पढ़ना शुरू किया था तो टारगेट इमाम जाफर सादिक को माना था, ताकि मैं इतना इल्म हासिल करूंगा कि जितना इमाम जाफर सादिक के पास है। जब वो मैंने हदफ को लिया तब इस मकाम तक पहुंचा हूं। तो तुम चाहते हो मुझ जैसा बन जाना तो तुम कुछ नहीं बन पाओगे, क्योंकि मैंने इमाम सादिक को सोचा था तो मैं आज इस मकाम को ऊपर पहुंचा लूंगा। तो लिहाजा दोस्तों रखे दो ये फर्श अदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ये बहुत मोतबर, ये बहुत अजीम है, ये एक अजीम दरसगाह है। जब यहां पर आए हो तो कुछ तबर्रुक मानू ही लेकर जाओ, इसलिए कि मादी तबर्रुक खाने से खत्म हो जाता है और रूहानी तबर्रुक हमेशा कायम और दायम रहता है। लिहाजा ये मजलिस अदाए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक नेमत पर ये अजीम इबादत अल्लाह ने हमारे नसीब में की है। हम शुक्र अदा करते हैं कि परवरदिगार तूने इस नेमत उस्मा को हमारे लिए मुअय्यन किया है। परवरदिगार हमें इसको सही तर्क करने की तौफीक दे। एक सलावत आवाज़े बुलंद कर दीजिए जनाब। देखिए अब गौर हुआ या खुश होकर सुने, ठीक है ना, अब ना ये दूसरा खतीब इंतजाम कर सकते हैं, है ना, और जैसा मुझे सुनाना है मैं वैसे ही सुनाऊंगा, है ना। तो लिहाजा थोड़ा सा मुस्कुरा के मुझे ऐसा लगे कि आप गुस्से में नहीं बैठे हैं, ठीक है। कभी कभी छोटे मोटे साथियों को भी सुन लिया कर, है ना, सलवात भेजे मोहम्मद आए मोहम्मद। इमाम का सहाबी कोई जाली नहीं होता, जो भी इमाम का सहाबी होता है या 9 दर्जे पे होता है या 10 दर्जे पे होता है, समझे। और आप भी सहाबी बनने की सलाहियत रखते हैं, इंशाल्लाह इमाम ज़माना अगर ज़रूर हो जाए और आप भी उनके सहाबी इमाम ज़माना में आता है। इस बात के लिए मोहम्मद वाले मोहम्मद अल्लाह अल्लाह आप इतनी आहिस्ता देखते हैं सलमान अल्लाह ने सलावात में क्यों रखती है, है ना, ये हदिया है आप लोगों के लिए बेहतरीन। और जो भी मैं ये तो नहीं कह सकता कि आप मेरी मजलिस पूरी की पूरी याद करके जाइएगा, लेकिन एक तोहफा जरूर लेके जाइएगा, जो मैं देना चाहता हूं वो हतमन लीजिएगा। मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह आप सीखे हुए हैं और जो नहीं सीखे हुए होगा वो लेके जाएगा। मैं बुजुर्गों से मात्र के साथ
میرا خطاب آج اپنے بچوں سے اپنے نوجوانوں سے ہے. لہذا آج ہمارا یہ رضادار یہ جو کالا لباس پہنے ہوئے ہیں یہ اسلام کہاں سے لے؟ یہ اسلام کسی سے نہ لے, یہ اسلام خود اللہ سے لے, رسول سے لے اور اہل بیت سے. کتابیں بھری پڑی ہیں آپ کی الحمدللہ. آپ نے میرے اوپر یقین رکھی, نہ اس کے اوپر یقین رکھی, نہ یقین. کیوں؟ کیونکہ ہمارے اوپر آپ اس لیے یقین نہیں کر سکتے کہ ہم جو بھی آتے ہیں وہ جو بھی بات کہہ کے جاتے ہیں اس کا کوئی حوالہ نہیں دیتے. اگر میرا بچہ مراجعہ کرنا چاہتا ہے, اس کو دیکھنا چاہتا ہے, تو نہ میں کتاب کا حوالہ بتاتا ہوں, نہ میں رائٹر کو بتاتا ہوں, نہ میں اس کا صفحہ بتاتا ہوں. تو کم سے کم اگر صفحہ نہیں بتا سکتا تو رائٹر کا نام اور کتاب کا ایڈریس میں ضرور بتا سکتا ہوں. تو لہٰذا ہمارے ذاکر کو کم سے کم اتنا کرنا چاہیے کہ جو بیان کر رہا ہے فضائل اور مسائل آل محمد وہ اپنی طرف سے نہ کہے, وہ کتاب سے کہے. آج یہی ہو گیا ہے کہ ہمارا خطیب آیا تو آپ نے کوئی خطاب نہیں کیا, اس نے اس باہر والوں کو سنایا جو ہماری بات سن نہیں رہے. مثال کے طور پر آپ کا عقیدہ ہے جناب ابو طالب با ایمان, آپ نے بھی شاہ سنا, آپ کا عقیدہ ہے, آپ کا ایمان ہے, لیکن وہ ماشاء اللہ سے اتنی مرتبہ کا کہہ دیتا ہے کہ شاید اعتراض کرنے والا بھی جناب ابو طالب کو اتنی مرتبہ کافر نہ کہا. بس اس طریقے سے سن رہی ہے, میں اس طریقے سے مجلس پڑھنا چاہتا ہوں, ہے نا, کہ وہ اتنا کہتا ہے کہ شاید آپ بتا دیجئے جس سے خطاب کیا کتنے لوگوں نے آنے کے بعد مراجعہ کیا کہ بھائی آپ کو مولانا صاحب نے یہ کہا, مولانا صاحب کہاں ہیں, جو دلیلیں دے رہے تھے وہ کہاں لکھی ہوئی ہیں, ہے نا, کسی نے مراجعہ کیا؟ ہاتھ اٹھا دیں آپ نے. تو نتیجہ یہ ہوا کہ جس سے خطاب کر رہا تھا اس نے سنا نہیں, جس سے خطاب کرنے آیا تھا اس کو کچھ بتایا نہیں. نتیجہ کیا رہا؟ نتیجہ یہی رہا کہ یہ قوم جاہل کی جاہل رہی. ہم نے آنے کے بعد ممبر کے اوپر کہہ دیا کہ جو بھی فرش ادا کے اوپر آ گیا وہ جنت میں داخل ہو گیا. جنت اتنی آسانی سے کوئی ملنے والی ہے؟ جنت کے لیے تو حسین نے قربانی دینی پڑی. اگر جنت اتنی آسان ہوتی دوستو تو جنت حسین بانٹ رہے تھے, لے کر چلے جاتے, لیکن نہیں, ضروری ہے کہ حسین جیسی قربانی آپ دیں, حسین جیسے صاحب آپ بنے, اور جب تک آپ حسین جیسے صاحب نہیں بنیں گے اس وقت تک امام زمانہ ضرور نہیں. یہ بالکل یقین مانے گا, اس لیے کہ امام اول محمد وسط محمد آخر محمد یہ سب کے سب محمد ہیں. تو جو بھی محمد قیام کرے گا اس کو حسین جیسے صاحب کی ضرورت ہے نا. اور یہ کہنا کہ آپ حسین اصحاب جیسے نہیں بن سکتے تو یہ کہنا مشکل ہے, اس لیے کہ اس کے لیے کوشش کیجیے حسینی اصحاب جیسا بننا. اگر ناممکن ہوتا تو کبھی بھی پروردگار آپ سے مطالبہ نہ کرتا. کر سکتا مطالبہ, اس لیے کہ آپ نے کہہ دیا ہے میں ایک بچے سے یہ کہوں جس کی عمر ابھی 2 سال کی ہے کہ یہ 10 کلو وزن اٹھا لو, تو آپ کہیں گے مولانا کیسی تحریر کی باتیں کر رہے تھے, ہے نا. تو جب ہم نہیں کہہ سکتے ہو تو ہمارا پروردگار تو آپ نے گڑ رکھنے والا ہے, تو وہ کبھی بھی ہمیں نہیں کہے گا کہ آپ حسین جی ہیں, حسین کے ساتھ کیسے بن جائیے. امام زمانہ کے ساتھ بن سکتے ہیں آپ, کوشش شروع کر دیجیے گا, اور کوشش کرنے کے لیے کسی درد کا ہمیں جانے کی ضرورت نہیں ہے. حسین نے تو خود اپنا کپڑا کھول رکھا ہے. حسین نے اپنا خود مکتب کھول رکھا ہے کہ
قاب نے فرمایا کہ میں ایک پتا کو بھیج رہا ہوں جو میرا منتخب ہے. کس اعتبار سے؟ شجاعت میں، تقوی میں، پرہیزگاری میں، کہیں کہیں میں معتمد ہے یہ، تاکہ ہر چیز میں، علم میں بھی معتمد ہے، عبادت میں بھی معتمد ہے، صدقہ اور پرہیزگاری میں بھی معتمد ہے. بس معلوم یہ ہو گیا کہ ایمان کا صحابی جو ہوتا ہے جاہل نہیں ہوتا. اور دوسری دلیل یہ ہے کہ اگر ایمان کسی کو بلاتے ہیں تو وہ پہلوان کو نہیں بلاتے، ہے نا، وہ پہلوان کو نہیں بلاتے، وہ لکھتے ہیں من الملیم الحسین الار صلوات اللہ بھیجے گا، ملائکہ بھیجے گا، تو میری
کیونکہ آیت اللہ مستحیل ہی کہتے ہیں کہ صلوات یہ ربڑ کا بھی کام کرتی ہے، یہ صلوات ربڑ کا بھی کام کرتی ہے اور پینسل کا بھی کام کرتی ہے. کیوں کہتے ہیں کہ جب صلوات بھیجتے ہیں تو اللہ گناہ مٹو دیتا ہے، نیکیوں کو لکھ دیتا ہے. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ جتنے بچے یہاں
لیکن میں آپ سے گزارش کروں گا میری مجلس میں نہیں, میری مجلس کے علاوہ جن بھی مجلسوں میں آپ جائیں حتماً اپنے ساتھ کاغذ اور قلم دے کے جائیں. مثلا جیسے یہی بات میں نے گہری کہا ہلکا کہا آپ کو نے فوراً لکھ دیا, اس لیے کہ یہ علم جو ہے بحثی ہے, اس کو چھوڑ دو گے نا تو یہ ہاتھ نہیں آئے گا, لیکن اگر لکھ دو گے تو روایت میں ہے کہ اگر محمد والے محمد کا نام لکھ دیا ہے اور صلوات لکھی ہے تو پیغمبر نے فرمایا ہے جب تک یہ لکھا ہوا باقی رہے گا فرشتے تمہارے لیے استغفار کرتے رہیں.
ہر انسان اس لیے کہ اس وقت کی آدمی فرشتہ بن جاتا ہے, اس وقت فرشتہ بن جاتا ہے جب اس کو اپنے دروازے کھول دیتا ہے اور کھولنے کے بعد کہتا ہے کہ تم آؤ اور آنے کے بعد میرے گھر کو جلد مفروض بنا دو کیونکہ تم ظاہر امام حسین یہ ہمارے یہاں بھی ہونا چاہیے جب ہمارے یہاں پر پروگرام ہو البئی ہو کچھ نہ صحیح خدا کی قسم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ اپنے گھر کے آگے آپ زمین حسینی لگا سکتے ہیں. ہمارا تو عجیب نظام ہے مذہب کے ساتھ بازار میں یہاں نہیں کر رہا ہوں, کی بات کر رہا ہوں. آپ ہمارے یہاں امام باتماؤں پہ چلے جائیں, اب اس زمانے کے اندر دروازے کی بہت گرمی ہے, نہ پانی کا انتظام ہوتا, نہ پنکھوں پہ انتظام ہوتا, نہ فرش کا عالی انتظام ہوتا. اور بہرحال آپ خود واقف ہیں دوستو رضی کو, لیکن فرش ادا عالی شان ہونا چاہیے, پانی کا انتظام بہترین ہو چاہیے, روشنی کا انتظام. اس لیے کہ آپ دیکھتے ہیں جتنا اعلیٰ مہمان ہوتا ہے اتنا ہی اعلیٰ انتظام ہوتا ہے. آپ کے ایمان کو میں دیکھنا چاہتا ہوں اور ہمارا ایمان کتنا کمی ہے نا. جتنا اعلیٰ مہمان ہوتا ہے انتظام اتنا اعلیٰ ہوتا ہے. مجھے
میں بتا دوں یہ جو خوجے لیتے ہیں آپ آپ کہتے ہیں یہ خوجہ اپنے پاس سے ایک روپیہ نہیں لیتا خوجے اپنے پاس سے ایک روپیہ نہیں لیتے یہ سب سہم امام دیتے ہیں یا سہم سادہ دیتے ہیں لیکن آپ نے دیکھا وہ غریب ہوئے ہیں کبھی پھر ان کی طرف کیوں جاتے ہیں تو اللہ نے خاص اللہ ڈال رکھا ہے ان کے پاس نہیں ان کو یقین ہے کہ میں ایک دوں گا اللہ مجھے دس دے گا ستر دے گا ہے نا آپ کو اور میں یقین نہیں ہے تو لہٰذا جب ہماری مسجد ویران ہیں ہم منتظر رہتے ہیں کہ بھائی ان کے یہاں سے آ جائے کچھ نہیں آپ کو زکات کے پابند ہوجائے گا آپ کو ضرورت نہیں ہوگی کسی کے لیے نہیں آپ خود غنی ہیں تو یقین بس ایک بات پڑھوں میں ایک صلاح دے دیں محمد و آل محمد اگر خواب میں آپ نے یہ دیکھ لیا میں بیٹے کو زبا کر رہا ہوں تو کتنا صداقت ہوگی اس کے اندر کہ جتنے بھی خواب دیکھے جاتے ہیں کھانے پینے کے دیکھے جاتے ہیں کھانے پینے کا کوئی نقصان نہیں ہے جی اور اس میں کوئی نقصان بھی نہیں فائدہ ہو جاتا کیونکہ فائدہ ہی فائدہ ہے آج آپ نے دیکھے جتنی بھی ہماری نظریں تھیں وہ سب ماشاءاللہ آپ نظر مانے ضرور نظر مانے حتما نظر مانے لیکن نظر مانے جس میں آپ کی روح تازہ ہو جائے بے شک آپ کو روحانی غذا ملے گی آپ کی روح بلندیاں سنے لگے وہ نظر مان لیجیے گا ہم وہ نظر مانتے ہیں جو ہماری روح کو بولتا کرتا تھا ہے نا وہ میں بتاؤں کیسے ہم مانتے ہیں کہ مولا کی نظر دلائیں گے پاس ہو گیا بچہ ہے نا درگاہ پہ آ کے دیکھنا ہوگا پالک نے 10 روپئے کی قسط لے لی اور وہ معلوم نہیں کس نے بنائے معلوم ہے آپ کس نے بنائے ہے نا بھائی سیب کیوں نہیں بانٹتے ہو سیب بانٹنا کرو ہے نا سیب کھاؤ گے خون صاف ہوگا دل صاف ہوگا ہے نا دل تازہ ہو جائے گا لیکن ان کا امر بھی کس کے یہاں کے ہوں گے کیونکہ وہ 150 روپئے کی ضرورت ہے یہ 10 روپئے میں کام کر رہے ہیں آپ منت مانیے کہ پروردگار یہ میرا مسئلہ حل ہو جائے تو میں آج محمد کے اوپر 1000 مرتبہ صلوات میرا یہ کام بند ہو جائے میں 100 مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت کروں میرا یہ مسئلہ حل ہو جائے میں پورا ختم قرآن کروں میرا یہ کام حق ہو جائے صحیح ہو جائے میں 200 رکعت نماز پڑھوں گا سمجھ رہے ہیں آپ یہ جو رمضان میں آپ شکل خط میں بالکل ٹیک دیتے ہیں کہ بس وہ ہمیں ایک دن بھی ہو گئی 10 سانس دینے دو وہ اسی وجہ سے اگر یہ منت مان لی جاتی پورے سال میں 2-3 دفعہ تو جن میں پریکٹس ہے یہ سب میری بالکل باتیں ہیں یہ جو میں باتیں آپ سے کر رہا ہوں یہ بالکل سامنے کی آپ اس کو کر سکتے ہیں اس میں بالکل خرچ 10 روپئے کی کوئی ضرورت نہیں خدا کے قسم بھائی سلوات جو ہے آپ بتا دیجیے چلنا ہے آپ نے سلوات دے دیجیے نہ آپ کا وقت لیا نہ 10 روپئے خرچ ہوئے ہے نا اور آپ کی روح اتنی تازہ ہو گئی خدا کی قسم کہ جب آپ اپنی زبان سے کچھ نکالتے گے تو نہ ہونے والا بھی ہو کے رہ جائے گا
ویڈیو ڈال دیتا ہے اور معلوم نہیں کس نے بتا دیا آپ لوگوں کو, کس دین دار نے بتایا ہے کہ تبرک چھین چھین کے کھاؤ. میں نے تو نہیں دیکھا آج تک چھیننے والوں پہ لعنت کرتے ہو.
دکھا دو مجلس میں آئیے گا. تمہیں عرض یہ کر رہا تھا کہ مجلس کا اعلان کریں, بالکل اعلان کریں آپ, لیکن آپ کے ساتھ آپ کا بھی فرض ہے میرا بھی فرض ہے. یہ طرح پہلی ہے مجلس, طرح پہلی ہے نا, جیسے طلاق ایک طرفہ ہے, طلاق شوہر کو حق ہوتا ہے کہ دے دے, لیکن نکاح طرح پہلی ہے, لڑکا اور لڑکی دونوں کی رضایت. اس مجلس کے لیے بھی یہ شرط ہے کہ مومنین بھی ہو اور پڑھنے والا بھی. تو لہٰذا آپ ہی یہ نہ سوچا کر کے 8:30 کا اعلان ہے 9 بجے چلیں گے, ٹھیک ہے نا. تو جب آپ 9 بجے چلیں گے تو یہ بیچارہ کس کو سنائے گا, ہے نا. اور اگر 8:30 کے گلابے پہ آلے محمد آ جاتے ہیں اور آلے محمد 8:30 ہی آتے ہوں گے, ہے نا, کیونکہ جو ساجد ہے نا تو وہ کبھی بھی غیر کو ساجد کے علاوہ کچھ نہیں سمجھے گے, ہے نا. بہت کی جگہ آپ کی مجلس کہاں سے کہاں پہنچ جاتی ہے, آپ کہاں سے کہاں اہل بیت کے ساتھ جو ہے وہ ویوہار ناانصافی کرنے لگتے ہیں, ہے نا. میں تو نہیں کہہ سکتا کچھ اور استاد دینا, لیکن ناانصافی نہ کیجیے گا آلے محمد. اگر 9 بجے کا اعلان ہے تو آلے محمد 9 بجے آئیں گے, تو آپ بھی آ جائیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا ابھی جیسا یہاں اعلان ہوتا ہے مودی صاحب آ رہے ہیں, کیا بجے آئیں گے 9 بجے آئیں گے, تو 9 بجے مودی صاحب کو بھی آنے کی جگہ نہیں ملتی. سمجھ رہے ہیں کیوں نہیں ملنے کی بھائی, تم کیوں آ گئے پہلے, اس لیے آ گئے مودی صاحب آ رہے تھے پیارا امام باڑے میں جگہ نہ ملتی, اس لیے آ گئے ہم پہلے. جو دوستوں معذرت کے ساتھ ہے نا, تو مودی صاحب اتنے معتبر ہو گئے, ہے نا بھائی. آئیے کہیے گا کہ یہ روایت جو پڑھتے ہیں مولانا غلط پڑھتے ہیں, ہے نا, کہ جناب فاطمہ آتی ہیں, امام صادق آتے ہیں, پیغمبر اسلام آتے ہیں, ہے نا. یا تو یہ کہیے کہ یہ روایت غلط ہے, لیکن اگر صحیح ہے تو بس معلوم ہی ہوتا ہے کہ 8:30 سے پہلے امام بھارت کا بھرا ہوا ہونا چاہیے, اس لیے کہ جب 8:30 امام بھار کا بھر جائے گا اور شادی سے آگے محمد اربا فروش ہو گئے تو وہ محفل کتنی دکانی ہو جائے گی.
امام حسین قاسم علیہ السلام تمہارے ساتویں امام ہیں اور نبی معصوم ہیں. آپ کی ولادت باسعادت کل کے دن میرے سات سفر کو ہوئی. میرے مولا امام حسین قاسم بہت مشہور ہیں. مولا کی ولادت سفر میں ہوئی, لہذا ہمارا خیال بس معاف کروائیے گا, ہے نا. عقیدہ تھوڑا سا کمزور سا ہے نا بھائی. ادھر یہ بھی پڑھتے ہیں امام نے فرمایا ہماری خوشی میں خوشی ہمارے غم میں غم. تو مولا کی ولادت ہے تو خوشی, مولا کی شہادت ہے تو آج شب ولادت ہے. یعنی صبح میں میرے مولا خوشی لانے والے, تو جب آنے والے ہوتے ہیں تو تیاریاں پہلے سے ہوتی ہیں. لہذا یہ تھوڑا سا ہم معاف فرمائیے گا آپ, کیونکہ ہم اپنے پروگرام کو تھوڑا سا سسٹم کے علاوہ اگر چلنے لگے گا تو ہم اس میں چکنی گولیاں کرنے لگے گا. یاد اللہ نے ہر نظام کے لیے 24 گھنٹے بنائے, اور یہ 24 گھنٹے کہاں سے شروع ہو؟ یہ شروع ہوتے ہیں مغرب کی آذان ہوتے ہی, یعنی سورج کے غروب ہوتے ہی, اور سورج کے غروب ہونے تک کتنا ہو گیا؟ یہ 24 گھنٹے. لہٰذا کل ولادت ہوگی, اور میں عرض کرتا ہوں آپ سے کہ اللہ نے بھی یہ سسٹم بنایا ہے, یہ ایک نظام کے ساتھ بنایا ہے. اگر اس میں تھوڑی سی بھی ہم رد و بدل کریں گے تو کہیں نہ کہیں سسٹم میں خامی آئے گی. مثال کے طور پہ اوپر 27 رجب روزے بیست, 28 رجب سفر حضرت امام حسین. تو ہم غم کب منائیں, خوشی کب منائیں, کب سے منانا شروع کریں, کب ختم کریں؟ تو ہمارے یہاں دنیا کا نظام 12 بجے بدلتا ہے رات کو, لیکن اسلام کا نظام جو ہے دن جو چینج چینج ہوتا ہے وہ آپ نے دیکھا. منگل کی رات کون سی ہوگی؟ منگل کی رات کون سی ہوگی؟ یہ جو آج آپ ابھی بیٹھے ہیں نہیں, یہ تو بدھ کی رات ہے بھائی. حکم ہے کہ شب جمعہ میں دعائے مبین پڑھیے, تو آپ جو رات گزر کے پڑھتے ہیں شب جمعہ میں, تو سب کی ہوئی ہے. کون کہتا ہے کہ فقط شب عاشور ہے؟ نہیں, سب کی شب ہے. لہذا یہ بالکل اسلام میں, تو لہذا آج کی رات جو ہے مولا امام حسین قاسم علیہ السلام کی رات. میرے مولا کے زمانے میں مظالم اتنے تھے, اتنے مظالم تھے کہ میرے مولا کی اکثر زندگی زندان ہے نا, لیکن اس زندان کی زندگی کو اور آزاد زندگی کو میرے مولا اگر دیکھتے ہیں تو فرماتے ہیں کہ پروردگار تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے مجھے یہ زندان دے دیا تاکہ میں زیادہ سے زیادہ اپنے پروردگار کا شکر ادا کر سکوں. کیونکہ جب تک آزاد تھے تو اذیت زیادہ تھی, ہے نا. اس لیے میرے امام کو امام قاسم کہا جاتا ہے. آپ کی ولادت ہے باسعادت 128 ہجری یا 129 ہجری میں ہوئی. آپ کے صدر دربار حضرت امام جعفر صادق علیہ اسلام کو باب الحوائج کہا جاتا ہے, اور آپ کی امر مبارک کہاں ہے؟ کاز محل میں, جہاں پر بغداد کے نزدیک ایک شہر ہے, شہر کاز محل بغدادی کا حصہ ہے. وہاں پر میرے مولا کی سری احمد ہے, وہیں کے اوپر آپ کا امر مبارک ہے,
اور اس میں نئے امام حضرت امام محمد تقی سامرہ میں کون دفن ہے؟ امام دسویں امام اور امام حسن عسکری. اور نجف میں کون ہے؟ امام المومنین علیہ السلام. اور کربلا میں کون کون ہیں؟ حضرت امام حسین. یعنی عراق کے اندر چھ معصوموں کے قبر ہیں، چھ معصوموں کے قبر ہیں، اور مدینے کے اندر بھی چھ معصوموں کے قبر ہیں. چھ معصوموں کے قبر مدینے میں ہے، چھ معصوموں کی قبر کہاں ہے؟ عراق کے اندر ہے. ایک معصوم کی قبر کہاں ہے؟ آٹھویں امام حضرت امام رضا علیہ السلام. بہرحال ٹائم ہو رہا ہے نیند کا جی، اور بعض کو بہت اچھی نیند آ رہی ہے کیونکہ باتیں بھی بہت اچھی ہو رہی ہیں، اب نیند آنی بھی چاہیے. اسلام دے دیں محمد والا. محرم سے پہلے کیا نہیں جانتا تھا، اب میں نے کیا سیکھا،
ٹھیک ہے نا. واجبات نماز کتنے ہیں, مہر نماز ہے تو نماز کتنے ہیں, وضو کو توڑ دینے والی چیزیں کتنی ہیں, وضو کن چیزوں کے لیے کرنا واجب ہے, کن چیزوں کے لیے مستحب. خدا کی قسم کوئی نہیں پوچھتا, اللہ کی قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں سن دو ہزار دو سے دلی میں ہوں, بس مولانا استخارہ کر لیں, سب سے زیادہ استخارہ کر, سب سے زیادہ. دوسرا آتا ہے مولانا تعریف دے دو, اور بیوی نے اگر ریجیکٹ کر دی تو مولانا بھی ریجیکٹ ہے نا, کتنی معتبر ہے یہ بیوی تمہاری, کہ اگر کہتے ہیں کہ ایک چاندہ شادی نہیں ہو سکتی دو چاندہ ہو تو اب چار چاندہ کر لیں گے, بشیر میں تعریف رکھی گئی ربیع الاول میں شادی ہوگی بدل سفید محرم سفر ربیع الاول چار چاند پہ کر لیں گے, ایک پہ نہیں کر لیں گے, اللہ کی مخالفت کریں گے کیونکہ اللہ ایک ہے, لیکن اللہ کی مخالفت کریں گے سمجھ رہے ہیں. اور اس کا میں بتا دوں اس میں نقصانات کیا ہے, خدا کی قسم یہ درد دل ہے میں بیان کر رہا ہوں, اور آپ سے نہیں بیان کروں گا تو میں کس سے کروں گا, آپ مجھے کوئی نام بتا دے کہ مولانا ہم سے نہ کہنا یہ باتیں, جا کر ان سے کہنا تو میں خدا کی قسم ان کے پاس چلے جاؤں گا, آپ کے پاس نہیں آنے کا ہے نا. میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ یہ شخص جب شادی کی تعریف سیریج میں رکھتی گئی تو محرم کے فوراً بعد اس کو شادی کرنی ہے تو یہ شادی کارڈ کب بٹیں گے ہے نا, یہ قوم جس کو نیت یاد نہیں ہوتی اسے یہ کیا یاد رہے گا کہ پیغمبر کی وفات کب ہوئی تھا. لہذا میں خود شاہد ہوں اس ممبر کے اوپر, قسم شریف کھا کے کہہ سکتا ہوں, وہ جھوٹی قسم نہیں کھانے کا تھا, قسم کا جھوٹی قسم فلاں نہیں, وہ قسم کھاؤں گا جس کو جو ساری تیار محمد نے قسم سے کھائی تھی کہ فوراً میرے اوپر اللہ تعالیٰ ہو جائے گا خدا کی قسم. میں نے خود دیکھا میرے ہاتھ اتنے کے آیا 28 رجب تھی, میں نے کہا خبیث اسی سینے سے واپس ہو گیا, مجھے معلوم نہیں ہے کہ آج 28 رجب 28 سفر ہے جو عاشورہ سے کم نہیں ہے. پیغمبر اعظم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں بالکل یہ حقیقت بیان کر رہا ہوں, اس میں کوئی خامی نہیں ہے, لیکن یہ درد دل آپ سے نہیں کہوں گا تو کس سے کہوں گا, اور یہ سب خامیاں ہم میں نہیں ہیں تو کس میں پائی جا رہی ہیں, آپ اس کو دور کیجیے گا خدا کے واسطے. یہ کون سا بات ہے محمد جو تھوڑا سا کم مقبول رہتا ہے اس کا مسجد میں آنا مقبول ہے,
کفار اس کا ایک خاص دھیان نہیں رکھتا. اسی طریقے سے غیر ممیز بچوں کا جو ماہ مبارک رمضان میں سب کچھ نکالتا ہے وہ بسائی کیونکہ افطار پٹی کے چار حصے ملے گئے سب دنیا کا جتنا مجمع ہوتا ہے پتہ جا بھی ہوتا ہوگا اس کے اوپر بھی اس کے اوپر بھی اس کے اوپر ہے نا اور ہونے کی کیا بات آپ کو ہے نا اسی نے اس کا دے دیا اس نے اس کا دے دیا اسے کیا پتا کہ نماز ہو گئی جتنا میرا چھین گیا ہے اس کا چھین گیا ہے سب ان بچوں کا لانا مخصوص ہے جو غیر ممیز ہیں. متوجہ ہو گئے نا ایک مسئلہ یاد ہو گیا آپ نے کہ ان کی مسجد میں ان لوگوں کا آنا مکروہ ہے. مکروہ ہے آپ نہیں مکروہ ہے. ہمارا پتی بیٹھا ہوا تھا جناب علامہ مندی درس دے رہے تھے دیکھا کہ ایک دیوانہ چلا رہا ہے کہا کس کو نکالو اس کو نکالو طلبا اس کے نکال دیا باہر کھڑا کر دیا. برات خواب میں دیکھا کہ روحانی انسان پورا نیچے گا کہنے میں بھی تم نے نکال دیا کہا کہ ہاں نکال دیا کیونکہ دیوانے کھانا مسجد میں ختم ہوا. پھر دوسرے دن خواب دیکھا پھر یہ جواب تیسرے دن پھر یہ خواب دیکھا ڈرے نہیں پتے ہے نا اگر ہمارے گھر کی عورتیں دیکھ لیتی ہیں خواب ہے نا اور جلدی بھی پہچان جاتی ہیں خدا کی قسم کہ میری خواب میں جو آئے تھے وہ جناب کے پاس ہی لگ رہے تھے. کبھی نہیں دیکھا ہوگا جناب کے پاس لیکن خود ہی بتا دے گا. اور یہ فقی آ رہا ہے روحانی کہتا ہے کہ تم نے بھگا دیا کہا کہ ہاں بھگا دیا کہا پہلے دن کہا کیوں بھگایا کہا اس لیے بھگایا ہے کہ مسجد میں اس کا داخل ہونا مکروہ ہے. دوسرے دن پھر آیا کہا آج بھی بھگا دیا تم نے کہا کہ ہاں. تیسرے دن پھر بھگا دیا ہے کہا ہاں. چوتھے دن بھگا دیا کہا ہاں تاکہ تم ڈرے نہیں تم ڈرے نہیں تاکہ میں ڈرتا جاؤں. حدیث کے اوپر یقین تھا کہ یقین کا نام دین ہے. آپ کی خواب دیکھنے اور دیکھنے کے بعد آپ گھر جائیں تو کہنے کہ تم نے میں پہلے دن آیا کہاں کہ اس لیے نہیں میں ڈرا آپ سے کہ میں آپ کو پہچانتا نہیں تھا تو ہمارا فقیر پہچانتا کہ آنے والا کون ہے. اور یہ بیچاری خواب کو جس نے کبھی دیکھا نہیں ہے کبھی اس کو بھی سمجھ رہے تو یقین ہونا چاہیے کہ جو معصوم نے فرما دیا ہے وہ ہو کر رہے گا وہ ہو کر رہے گا اور جو معصوم نے کہہ دیا ہے آج یقین اگر ہوتا تو آج ہم اس کے پابند ہوتے آج اگر یقین ہوتا تو ہم زکات کے پابند ہوتے اور ہمیں بہت اس کے لیے وہاں پہنچا. بس میں نے اپنی مجلس تمام کی ایک دو روایت میں مسائل روایت پڑھوں گا اور میں کوئی شہادت نہیں پڑھوں گا کہ یہ مجلس بہت معتبر ہے اس کو بہت معتبر جان کے آئیے. جب آئیے گا تو قربت اللہ آئیے گا جب آئیے گا باب وضو آئیے گا جب آئیے گا تو بس یہ سوچ کر آئیے گا کہ کہیں برابر میں آلِ محبت کی کوئی فرق ہے. اس لیے کہ جہاں مجلس منعقد ہوتی ہے آلِ محمد ضرور آئیے گا. یہ بھی کتاب پڑھ رہا ہوں احرام محرم امام صادق کی ایک حدیث. یہ محرم نفودار ہو گیا تھا کہ ایک مرتبہ فضل آئے اور آنے کے بعد امام نے پوچھا فضل رات نہیں آئے کہ تم کہاں تھے تو کہتے ہیں کہ مولا محرم آ گئے آپ کے جد کی فرش ادا کسی چیز میں بدیس میں کہاں فضل روئے نہیں تو کہا مولا رویا ہوں کہا تو یہ میرا رومال آنسو سے تر ہے. امام نے فرمایا ایسے نہ رویا کرو بلکہ ایسے رویا کرو کہ جیسے یہ کسی ماں کا بڑھیا جوان بیٹا گزر جائے اور ماں کے بیٹے کو جنازہ کے بعد. اور حدیث امام صادق کو سن لیجیے گا. امام صادق فرماتے ہیں بدل رات کہاں تھے کہا کہ مجلس میں گیا تھا کہا تم نے ہمیں نہیں دیکھا. فضل کہتے ہیں کہ مولا میں نے نہیں آپ کو دیکھا کہا کہ دیکھا جب تم مسجد سے باہر نکلے کوئی جوتوں کے پاس
ساتھوں کو جوڑ کر کہتا ہے فضل مولا کو ایک کچھ راضی ہو گئی آپ سے دل میں اس میں کوئی تکلیف نہیں نہ بس سنیں آپ دوست امام فرماتے ہیں فضل میں آنا چاہتا تھا لیکن میں نے جیسے ہی دیکھا صدر مجلس میں میرے جد رسول اعظم میری جدہ فاطمہ تہنا بیٹھی ہوئی میرے جد امیر المومنین بیٹھے ہیں میری امام حسن مصطفیٰ بیٹھے ہیں بس میں نے مناسب صلی اللہ کے حضور کے پاس بیٹھا ہوں بس اسی جو میں نے مجلس تمام کر دیا آپ کے آنسو بلند ہو گئے میں نے ایک معتمد خطیب سے سنا کہ یہ ایام ایام زینبیہ ہیں یہ وہ ایام ہے کہ زینب رسل کستا اور زینب کیسے چلی میں نے مکتب میں پڑھا اور میں نے مکتب حقیقوں سے بھی سنا کہ سب نے لکھا کہ زینب کتنی پیاسی زینب نے کب پانی پیا Oh,